نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اس سورت کا نام سورت ابراہیم ہے. اس سے پہلے سورت رعد گزری ہے. سورت رعد اور سورت ابراہیم کے نازل ہونے کا زمانہ قریب قریب ہے اور اسی لیے ان دونوں سورتوں کے مضامین بھی ملتے جلتے ہیں. یعنی کہ سورت ابراہیم کا اس سے قبل سورت رعد کے ساتھ بہت گہرا ربط پایا جاتا ہے. سورت رعد میں قرآن کریم کی عربی زبان میں نازل کیے جانے کا ذکر تھا تو سورت ابراہیم میں اس کے مقصد نزول کی صراحت ہے. سورت رعد میں فرشتوں سے شرک کی پاکیزگی کا بیان تھا تو اس سورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شرک سے بیزاری کا ذکر ہے. سورت رعد میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو توکل کا حکم تھا اور اس سورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے توکل کا بیان ہے. اس کے علاوہ توحید باری تعالی، مقصد بعثت انبیاء، حقانیت قرآن کریم، حق و باطل کے لیے امثال، تکوینی آیات کا بیان، انبیاء علیہ السلام سے تصرف اور اختیار کی نفی اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے جیسے موضوعات بھی دونوں صورتوں میں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اس سورت مبارکہ میں انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کا ایک حصہ بھی ذکر کیا گیا ہے اور اس ضمن میں انبیاء علیہ السلام کے طریقہ تعلیم و تربیت اور ان کی تبلیغ کو بھی بیان کیا گیا ہے اور ساتھ ہی مسلمانوں کو یہ بھی سمجھایا گیا ہے کہ کافروں کے ساتھ بحث و مباحثہ کرتے وقت انہیں کون سا طریقہ اختیار کرنا چاہیے. سابقہ سورت کی طرح اس سورت کی ابتدا بھی حروف مقطعات سے ہوتی ہے، الف لام را، اور اس کے بارے میں گزشتہ درس میں عرض کیا جا چکا ہے. حروف مقطعات کے بعد سورت کی ابتدا قرآن کریم کی صداقت اور حقانیت اور اس کی غرض و غایت سے ہوتی ہے. فرمایا کتاب انزلناہ الیک، یہ ایک کتاب ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے آپ کی طرف، اور اس کتاب کے نازل کرنے کی غرض و غایت یہ ہے، لتخرج الناس من الظلمات الى النور، تاکہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف نکالیں. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہو رہا ہے. اس میں رسالت کا بیان آ گیا کہ جس طرح یہ کتاب عظیم الشان ہے اسی طرح جس رسول پر نازل کی گئی ہے وہ رسول بھی عظیم الشان ہیں. یہاں سے ظلمات یعنی اندھیرے، اس سے مراد کفر، بدعت، شرک، نفاق اور سارے گناہ اور برائیاں اس میں شامل ہیں. گناہوں کی وجہ سے انسان کے دل اور روح پر تاریکی چھا جاتی ہے اور انسان کی روحانیت ختم ہو جاتی ہے. اس کے مقابلے میں سنت ایک روشنی ہے جس سے روح اور قلب اور دماغ روشن ہوتے ہیں. قرآن کریم کو بصائر بھی کہا گیا ہے، ھذا بصائر من ربکم، سورۃ اعراف میں گزر چکا ہے کہ یہ تمہارے رب کی طرف سے بصیرت ہے. بصیرت ایسی چیز کو کہتے ہیں جو دل کو روشن کرتی ہے. دل میں اطمینان اور یقین پیدا ہوتا ہے بصیرت کے ذریعے سے. تو قرآن کریم کی آیات بصیرت کی باتیں ہیں جو انسان کو ہر قسم کے اندھیروں سے نکال کر ایمان، اخلاص، نیکی اور اطاعت کی روشنی کی طرف لاتی ہیں.
یہ قرآن لوگوں کو رسومات باطلہ اور بدعات سے موڑ کر سنت کی طرف لاتا ہے۔ دل کی تاریکیاں اگرچہ ظاہری آنکھ سے نظر نہیں آتی، مگر ان کی وجہ سے انسان کا فہم اور شعور ختم ہو جاتا ہے اور انسان نیکی اور بدی میں تمیز کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ اس کے برخلاف ایماندار قرآن کریم کو برحق سمجھتا ہے، اور اللہ کا وعدہ یہ ہے، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، سورۃ انفال۔ اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ ہر جگہ تمہارے لیے فیصلہ کن بات بناتے رہیں گے، پھر تمہیں صحیح اور غلط کی تمیز آ جائے گی اور تم تاریکی میں نہیں رہو گے۔ قرآن کریم کے ذریعے سے انسان ظلمت اور نور، تاریکی اور روشنی میں امتیاز پیدا کرتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ اس کی غرض و غایت ہے کہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئیں، اور فرمایا کہ روشنی کی طرف لانا کسی انسان کا ذاتی فعل نہیں، بلکہ باذن ربہم، ان کے پروردگار کے حکم سے ہے۔ جس انسان کے متعلق اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوگی وہ حق پا لے گا اور آپ اسے روشنی کی طرف لے آئیں گے، اور جو ضدی اور عنادی شخص ہوگا وہ اس نور سے استفادہ حاصل نہیں کر سکے گا۔ اور یہ نور کیا ہے؟ الی صراط العزیز الحمید، کمال قدرت کے مالک اور تعریفوں والے پروردگار کی طرف جانے والا راستہ ہے۔ وہ ایسی تعریفوں کا مالک ہے، اگر کوئی اس کی تعریف نہ بھی کرے تو اس کی خوبیوں میں کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اپنی جگہ موجود ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ کی یہ تعریف بھی بیان کی گئی، اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے کہ اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، ہر چیز کے خالق اور مالک اللہ ہی ہے۔ حقیقت میں کوئی دوسری ہستی کسی چیز کی مالک نہیں، جو کوئی عارضی طور پر کسی چیز کا مالک بنتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بنانے سے ہی بنتا ہے۔ انسان تو اپنے وجود اور دیگر لوازمات کا بھی خود مالک نہیں ہے۔ ان تمام حقائق کے باوجود جو لوگ کفر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا انجام بھی بیان فرما دیا، فرمایا وَوَيْلُ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ، تباہی و بربادی ہے کفر کرنے والوں کے لیے سخت عذاب سے۔ قرآن حکیم کے پروگرام کو تسلیم نہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کی سخت سزا کا مزہ چکھیں گے، اور فرمایا الَّذِينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ، جو لوگ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کرتے ہیں، یعنی ان کی تمام تگ و دو اسی زندگی کے لیے ہے، جیسا کہ سورۃ الروم میں فرمایا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، وہ لوگ دنیا کی باریک ترین باتیں بھی جانتے ہیں مگر آخرت سے کلی طور پر غافل ہیں، دنیا کے اعتبار سے بڑے عقل مند ہیں مگر آخرت کے لحاظ سے بالکل بے بہرہ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہے اسی دنیا میں ہے، آگے کچھ نہیں، اس لیے وہ اپنے پروردگار سے عرض کرتے ہیں ربنا عجل لنا خطنا قبل یوم الحساب، سورۃ الصاد، کہ ہمیں جو کچھ دینا ہے قیامت سے پہلے پہلے اسی دنیا میں عطا کر دیجئے۔ عقل معاش میں تو بہت آگے ہیں، لیکن عقل معاذ کے اعتبار سے پرلے درجے کی پستی میں ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں فرمایا کرتے تھے، اور امت کو بھی دعا سکھائی، اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، اے اللہ دنیا کی زندگی ہی کو ہمارا سب سے بڑا مقصد اور ہمارے علم کا منتہا نہ بنا دینا۔ اور اہل ایمان تو ہمیشہ یہ دعا کرتے ہیں ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، وفی الآخرت حسنہ، اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، وقنا عذاب النار، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ مطلقاً دنیا کی پسندیدگی بری نہیں ہے، مال، دولت، اولاد، آسائش، زندگی وغیرہ ایک فطری چیز ہے،
مگر اس کی طلب اور اس سے محبت اگر آخرت پر غالب آ جائے تو پھر تباہ کن ثابت ہوگی، یعنی جب وہ آخرت کو فراموش کر کے حقوق و فرائض کو فراموش کر دے گا تو پھر یہی مال اس کے لیے وبال جان بن جائے گا، کیونکہ کافر تو اس فانی زندگی کو عیش جاویدانی سمجھ بیٹھے ہیں، اور پھر ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ دوسروں کو بھی رائے حق سے ہٹا دیا جائے۔ شیطان نے دنیا کے لوازمات کو اس قدر مزین کر کے دکھایا ہے کہ اکثر لوگ اسی میں ڈوب کر رہ گئے اور آخرت کو بالکل بھول چکے ہیں۔ اس کی مذمت کی گئی ہے اور فرمایا کہ کافروں کی ایک صفت تو یہ ہے کہ وہ دنیا کی زندگی کو پسند کرتے ہیں، اور دوسری یہ کہ وہ یصدون عن سبیل اللہ، وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں۔ دوسری جگہ فرمایا کہ خود تو دین سے دور ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی روکتے ہیں۔ کفار کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ مسلمانوں کو ان کے دین سے روک دیا جائے، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے ہمیشہ بڑے بڑے جال بچھائے ہیں، کبھی طاقت استعمال کر کے، کبھی سازش کر کے، کبھی مکر و فریب کے ذریعے لوگوں کو اللہ کے راستے سے ہٹانے کی کوشش کی ہے، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے مشنریاں قائم کی ہیں، مشن سکول ہیں، کالج ہیں، اسپتال، رفاعی ادارے جال کی طرح پھیلے ہوئے ہیں، اور ان کے ذریعے سے اس قسم کا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے دلوں سے دین سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں تاکہ نوجوان نسل دین سے بیزار ہو جائے۔ دولت، عورت، طاقت، سازش، مکر و فریب اور خوشحالی، یہ کل کے کافروں کے بھی آزمودہ ہتھیار تھے، اور آج کا کافر بھی ان ہتھیاروں سے لیس میدان عمل میں ہے، اور انہی ہتھیاروں کے ذریعے سے مسلمانوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالا جاتا رہا ہے اور ڈالا جا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کی تیسری صفت یہ بیان فرمائی، وَيَبْغُونَهَا عِوَجَا، یہ لوگ اللہ کے راستے میں کجی تراش کرتے ہیں، اسلام کو توڑ مروڑ کر اس طرح پیش کرتے ہیں جس سے لوگوں کو اسلام کا راستہ ٹیڑھا نظر آئے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ کافر، مشرک، منافق، یہود و ہنود سب ایسے ہی کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اولئک فی ضلال بعید، یہ لوگ دور کی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ ایمان والوں کے لیے تسلی کا پہلو بھی ہے کہ یہ لوگ شب و روز انہی سازشوں میں لگے رہتے ہیں، لہذا ان سے قبول حق کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، یہ اسی طرح گمراہی میں پڑے رہیں گے حتیٰ کہ اس دنیا کا دور ختم ہو جائے گا اور پھر انہیں اس گمراہی کا بدلہ مل کر رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے فتنے سے اور ہر قسم کے شر سے اور گمراہی سے ہماری حفاظت فرمائے اور صراط مستقیم پر ثابت قدمی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین۔